Welcome to the third part of the video series How to Deal with the Mind presented by the Wellbeing Institute. आज हम बात करेंगे कॉमन मिस्टेक्स इन साइकोलॉजिकल प्रोसेस। हम कौन सी ऐसी गलतियां करते हैं आम तौर पे हम सब लोग, क्योंकि हमारी जिस तरह रूटीन्स चल रही होती हैं तो हम अपने माइंड को लेकर के बहुत सी गलतियां करते हैं। तो ऐसी कौन सी कॉमन मिस्टेक्स हैं जो हम आम तौर पे कर रहे होते हैं? ठीक है जी। एक चीज़ का इंडिकेशन तो मैंने कल दिया था, जो कि मेरी कल की जो इमोशनल स्टेट्स के बारे में जो वीडियो थी, जो पार्ट 2 था, उसमें मैंने ये बताया कि इमोशनल स्टेट्स नेगेटिव तब होती हैं जब आपकी अनएक्सेप्टेंस आती है, और इमोशनल स्टेट्स पॉजिटिव तब होती हैं जब आपकी एक्सेप्टेंस आती है या ग्रेटिट्यूड आता है या शुक्रगुजारी आती है आप। ठीक है जी। तो एक तो ये मिस्टेक है हमारी, जो कि बहुत बेसिक है, कि हम ये कहते हैं कि लाइफ हमारे मुताबिक क्यों नहीं होती। तो एक बार सिर्फ ये समझ लें कि अल्लाह की इस वसी कायनात में एक छोटे से हम और हमारी, मतलब अल्फाज थोड़े सख्त लगते हैं कि हमारी औकात ही क्या है। तो अल्लाह की रज़ा पे राज़ी हो जाना चाहिए। वो हमें हमारी माओ से ज़्यादा प्यार करता है, हमारा ख्याल रखता है, हमें हमारी बहुत सी ब्लेसिंग्स हैं जिनको हम रिकग्नाइज नहीं करते। हम लाइफ को फॉर ग्रांटेड लेते हैं सिर्फ इस वजह से कि हम शुक्रगुजारी नहीं करते, उसके आदी नहीं है। तो एक बेसिक चीज़ कि अगर आप में एक्सेप्टेंस आ जाए, अगर आप में शुक्रगुजारी आ जाए, तो आपकी इमोशनल स्टेट्स तो वैसे ही हैंडल हो जाएंगे। तो ये इमोशनल स्टेट्स भी साइकोलॉजिकल प्रोसेस का ही एक मतलब एक पार्ट है, उसका उसी का एक रिजल्ट है। ठीक है जी। इसके अलावा जो एक दो चीज़ें जो मैं बताना चाह रहा हूँ इस वीडियो में, वो मैंने इस इधर पॉइंट्स लिखे भी हैं। एक मसला है ओवर थिंकिंग का। आप किसी प्रॉब्लम के बारे में सोचते हैं और आप ये कहते हैं कि ये या तो आपसे वो मसला हल नहीं हो रहा होता, या उस चीज को आप भूल जाना चाहते हैं, या उसको नहीं सोचना चाहते, तो आप अपने माइंड को स्टॉप करने की कोशिश करते हैं। ये सबसे बड़ी गलती है जो हम करते हैं। कभी भी अपने साइकोलॉजिकल प्रोसेस को स्टॉप मत करें। कभी भी अपने थॉट्स को स्टॉप करने की कोशिश मत करें, क्योंकि ये कभी नहीं होगा। माइंड जो है वो कभी भी रुकता नहीं है, बल्कि आपकी इस अटेम्प्ट को एक और प्रॉब्लम क्रिएट करके वो ओवर थिंकिंग का लूप शुरू कर देता है। ठीक है। तो माइंड को स्टॉप करने की कोशिश ना करें, सिर्फ अपनी थॉट्स को वैल्यू ना करें, उनको एनर्जाइज ना करें। अगर आप उन थॉट्स को एनर्जाइज नहीं करेंगे तो उनमें ताकत नहीं होगी, उनमें पावर नहीं होगी कि वो आपको टेक ओवर कर ले। ठीक है। तो हम क्या करते हैं, अपने माइंड की अपनी सोचों को रेजिस्ट करते हैं। अपनी सोचों को रेजिस्ट नहीं किया करें, अपनी सिर्फ सोचों को वैल्यू ना करें। एक रैंडम सोच को आप वैल्यू नहीं करते। मसलन आप कहीं गाड़ी में जा रहे थे, सड़क से एक बंदा गुजरा, आपने उसको देखा, उसके लिहाज से आपको कोई ख्याल आया कि ये शख्स अच्छा लग रहा है या बुरा लग रहा है या कुछ और लग रहा है, जो भी, तो आप आगे चले गए। ये सोच आपको आई और निकल गई। इस सोच ने आपको तंग नहीं किया। क्यों? क्योंकि ये आपसे रेलेवेंट नहीं है। लेकिन जो सोचें आपसे रेलेवेंट होती हैं वो आपके जहन में अक्सर स्टक कर जाती है, और उनको लेकर के आप बहुत परेशान रहते हैं, वो जल्दी पास नहीं होती। तो ये इशू है। इसलिए कहा जाता है कि लाइफ को इतना सीरियस मत ले। लाइफ को हम लोग बहुत ज़्यादा सीरियस लेते हैं। ठीक है जी। तो इसी वजह से कहा जाता है, क्योंकि जब आप लाइफ को सीरियस लेते हैं तो आप बहुत सी थॉट्स को एनर्जाइज करना शुरू कर देते हैं, और आपका साइकोलॉजिकल प्रोसेस बहुत तेजी से चलता है। ओवर थिंकिंग बहुत फ्रीक्वेंट हो जाती है। ठीक है जी। तो ये है, ये प्रिंसिपल है कि आपने कभी भी माइंड को स्टॉप करने की कोशिश नहीं करनी, सिर्फ अपनी थॉट्स को वैल्यू ना करें। ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद डिफाइनिंग मोर प्रॉब्लम्स इज नॉट मेच्योरिटी। हमारे यहाँ एक फैशन आ गया। मैंने एक दफ़ा अपने स्टूडेंट से ये कहा कि जब तक एक बच्चा वो हंसता खेलता रहता है, खुश रहता है, तो बड़े उसके ये कहते रहते हैं कि इसको भी समझ नहीं है, ये इमेच्योर है, इसको लाइफ का पता नहीं है। जिस दिन से उसका मुंह लटक जाए और वो लाइफ के बारे में सीरियस बातें शुरू कर दे,
اور کہے جی بڑی بڑی ضروری ہے، بڑا مشکل ہے، لائف میں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، تو ہم اس کو میچورٹی کا سائن سمجھتے ہیں. یہ سب سے بڑی غلطی ہے ہماری. ٹھیک ہے. تو جو شخص ہمارے درمیان میں، ہمارے ارد گرد بھی لوگ ہوتے ہیں، جو بھی انسان زیادہ پرابلمس کی بات کر رہا ہوتا ہے، وہ اپنے آپ کو بڑا میچور اور بڑا سمجھدار سمجھ رہا ہوتا ہے، اور لوگ بھی سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی بڑا انالیسس ہے اس کا. حالانکہ یہ سب سے بڑی غلطی ہے اگر آپ اپنے مائنڈ کو پیسفل کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں پرابلمس کو ڈیفائن بھی آپ کرتے ہیں، بے شک آپ اس کو کانشیسلی کریں، بے شک آپ اس کو انکانشیسلی کریں، اٹ از اپ ٹو یو. لیکن پرابلمس کو ڈیفائن بھی آپ کرتے ہیں، پھر پرابلمس کا سلوشن بھی آپ ڈھونڈتے رہتے ہیں. دونوں کام مائنڈ سے ہوتے ہیں، اور مائنڈ آپ کے کنٹرول میں، کیونکہ مائنڈ آپ کا ٹول ہے. ٹھیک ہے. کنٹرول میں اس لیے کچھ لوگوں کے نہیں ہوتا کیونکہ انہوں نے کنٹرول کرنا اس کو سیکھا ہی نہیں، اس کی کوشش ہی نہیں کی. ٹھیک ہے. تو ہر چیز میں پرابلم نہ نکالا کریں. کچھ لوگ ہوتے ہیں ہر چیز میں پرابلم نکالنا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ بھی چیز، اس میں یہ مسئلہ ہو سکتا ہے، یہ وہ خراب ہے، یہ بات ہے، یہ شکایت ہے، یہ ہے، اور اپنے آپ کو اس بنیاد پہ بڑا سمجھدار سمجھ رہے ہوتے ہیں. تو یہ خدا را یہ نہ کرے. یہ کوئی میچورٹی کی بات نہیں ہے. یہ بلکہ آپ یہ سمجھیں کہ یہ تھوڑی بے وقوفی ہے. ٹھیک ہے جی. تو پرابلمس کو ڈیفائن کرنے والا بندہ خوش نہیں رہتا، اس کے ساتھ والے لوگ بھی ایسے پریشان رہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ if you stop defining problems, that's spirituality. ہم آہستہ آہستہ یہ انالیسس کرتے ہیں کہ جو مائنڈ ہے اور اس کی جو پرابلم کریشن کی جو کیپیبلٹی ہے، اور اس کو پھر سالو کرنے کی کیپیبلٹی ہے، یہ جو مائنڈ کا ہمارا ٹول ہے، کیا اس کو ہم کانشیسلی کنڈکٹ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. اگر ہم اس کو کانشیسلی کنڈکٹ کر سکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ پرابلمس کو ڈیفائن کرنا بھی ہمارے اختیار میں ہونا چاہیے. اس کا مطلب ہے کہ بیس لیول سے، سب سے انیشیل لیول سے جہاں مائنڈ کام شروع کرتا ہے، وہیں سے ہم کانشیسلی کام کر سکتے ہیں، اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. اگر ہمیں اتنی سمجھ آ جائے اور اس کی وجہ سے ہمیں مائنڈ کو کنڈکٹ کرنا آ جائے، تو ہم پرابلمس کو بیجا ڈیفائن کرنا چھوڑ دیتے ہیں. پرابلمس کو، ہر چیز سے پرابلم تو چھوڑو، تھوڑے پرابلمس بھی ڈیفائن کرنا ہم چھوڑ دیتے ہیں. اس کو اسپریچولیٹی کہتے ہیں. اسپریچولیٹی کا مقصد یہ ہے، اسپریچولیٹی کا ایم یہ ہوتا ہے کہ انسان جو مشین ہے، انسان ایک مشین ہے، بڑی سوفسٹیکیٹڈ مشین ہے. ہماری جو فزیکل باڈی ہے اور ہمارا جو مائنڈ ہے، اس کو پوری طرح جان لینا، اور اگر کوئی اور ڈائمینشن ہے انسانوں سے ریلیٹڈ، ان سب چیزوں کو، انسان کی جو یہ ہستی ہے، جو ایگزسٹنس ہے، اس سے ریلیٹڈ ہر چیز کو سمجھ لینا، جان لینا، یہ اسپریچولیٹی کا ایم ہے. اور اس میں مائنڈ بھی آ جاتا ہے. تو جب ہم مائنڈ کی ورکنگ کو بیس لیول سے لے کے اینڈ تک کمپلیٹلی سمجھ لیتے ہیں، تو پھر ہم اس کو کانشیسلی کنڈکٹ کرتے ہیں، اپنے سائیکولوجیکل پروسیس کو، اپنے تھنکنگ پروسیس کو، اور پھر ہم پرابلمس کو ڈیفائن کرنا چھوڑ دیتے ہیں. دیٹس اسپریچولیٹی. اس کو اسپریچولیٹی کہتے ہیں. اس وجہ سے آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ اسپریچولیٹی والے لوگ اتنے پیسفل ہوتے ہیں کیونکہ وہ کافی حد تک کانشیسلی اور ایونچولی پوری طرح یہ کانشیسلی کنڈکٹ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے کس وقت پینفل ہونا ہے اور کس وقت نہیں ہونا، کس وقت پریشانی لینی ہے، کس وقت نہیں لینی. یہ ان کے کنٹرول میں آہستہ آہستہ 100% آ جاتا ہے. یہ بالکل پاسبلٹی ہے. آپ کو یہ پاسبلٹی اس سے نہیں لگتی کیونکہ آپ نے ارد گرد کوئی انسان ایسا دیکھا بھی نہیں، اور لوگ ایسی بات بھی نہیں کرتے، اور آپ کو لگتا ہے کہ لائف ایسی چلتی ہے. ایسا نہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ہم کچھ غلطیاں جو ہے، ایک کل میں نے گنوائی تھی، آج میں نے دو اور گنوائی ہیں، اور پھر اسپریچولیٹی کی بات کی ہے. ٹھیک ہے. یہ تو ویسے انٹروڈیوس کروانے کے لیے. تو انشاءاللہ آگے چلیں گے. اور اب تو جو پریکٹسز ہیں میڈیٹیشن کی اور باقی ڈیلنگ کی، وہ قریب ہی ہیں، اور اسپریچولیٹی کا بھی پارٹ جو ہے اب آگے 2 دن رہ گئے ہیں. تو انشاءاللہ اس پہ ڈیٹیل سے بات کروں گا جو ہو سکی. تو کوئی بھی کویسچنز، دوبارہ کہہ رہا ہوں، کوئی بھی سوالات آپ کے، کوئی ڈاؤٹس،
تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں. واٹس ایپ پہ کچھ لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا ہے اور میں نے ان کو رپلائی بھی کیا ہے. کبھی رپلائی کرنے میں لیٹ ہو جاتا ہوں، لیکن اس کے لیے معذرت ہے. لیکن آپ پوچھا ضرور کریں. یہ آپ، کیونکہ میں اویلیبل ہوں تو کیوں نہ پوچھیں. ٹھیک ہے جی. تو ٹھیک ہے جی، یہ اس کو اینڈ کرتے ہیں. تو کل انشاءاللہ ملاقات کرتے ہیں، یعنی کل جو ویڈیو آپ کے سامنے اپلوڈ ہوگی اس کو انشاءاللہ دیکھتے ہیں. جی آپ لوگوں کا بہت شکریہ.